मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम सलाम अलैकुम। बिलखुसूस जनाब वसीम रिजवी साहब सलाम। अरे नहीं माज़रत चाहते हैं जनाब वसीम साहब। अरे मैंने आपको सलाम क्यों किया, वो गलती हो गई मुझसे। श्री वसीम जी नमस्ते, आप कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे ही होंगे, और क्यों नहीं अच्छे होंगे, इसलिए कि अच्छे रहने के लिए तो आपने एक पार्टी ज्वाइन की है और ऐसे लोगों के पास गए हैं कि जहाँ पर उनके हिफ्ज़ व अमान में आप रहें, क्योंकि आपको मालूम है कि दुनिया में कहीं भी गुजारा नहीं है आपका। और वाकई ये हकीकत भी है कि ना आप इस दुनिया में रहने लायक हैं, ना आप आखिरत के लिए रहने लायक हैं। और आपको तो जाहिर सी बात है, अब तो साबित हो गया है कि आप यहाँ भी जलाए जाएंगे और वहाँ भी जलाए जाएंगे। मैं तो कुछ बोल ही नहीं सकता, सारी दुनिया देख रही है आपने जो की है, आपने जो हरकत की है। खुदा की लानत हो उस हरकत पर और वो हरकत करने वाले इंसान के ऊपर। वसीम जी, मैं शर्मिंदा हूँ कि अब तक आपको वसीम रिजवी कह के लोगों ने बुलाया, और मैं अपने सामईन से, नाजरीन से यही गुजारिश करूँगा कि अब इसे वसीम रिजवी ना कहिए, इसके नाम के आगे वसीम रिजवी ना लगाइए, बल्कि इसके नाम के आगे वसीम जी कहिए। अगर आप रिस्पेक्ट भी देना चाहते हैं, चाहे जाए कि ये उसके लायक नहीं है, तो आप वसीम जी कहिए और इन पर सलाम दुआ की बात ही ना करें, क्योंकि ये तो मुसलमान है ही नहीं। और खुदा की कसम, इसने तो ऐसी हरकत की कि जो इंसान सोच भी नहीं सकता। भला आप ही बताइए कि जो इंसान पैदा होने से लेकर इस उम्र के इस पड़ाव तक के जहाँ पर वसीम अभी पहुँचा है, यहाँ तक इसने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बहुत अच्छे तरीके से लिया होगा। मुझे मालूम है, आपने भी देखा है। ऐसा तो है नहीं कि ये दुनिया से अलग कोई किसी दूसरी दुनिया का, किसी ऐसे गोले का रहने वाला है कि जहाँ पर लोग इसे जानते नहीं, इस दुनिया वाले तो सब माशाल्लाह जानते हैं। लखनऊ का रहने वाला है, लखनऊ के कूचों और गलियों में फिरने वाला एक बंदा वसीम रिजवी। नाउज़ुबिल्लाह, फिर मेरे मुंह से वसीम रिजवी निकल गया। अब क्या किया जाए, आपने अपने साथ ऐसा नाम जोड़ा है और उलमा की खिदमत करते करते आप इस जगह पर आ गए, और जब आपको कुर्सी मिल गई तो आपने वही वाली असलियत दिखा दी, वही हकीकत दिखा दी जो आपके खून में है। जब एक कुत्ता जिसे भूख लगती है तो वो दरवाजे दरवाजे जाता है, अपनी ज़बान निकाले हुए हर दरवाजे पे पहुंचता है। जब उसकी ख्वाहिश पूरी हो जाती है, उस दरवाजे को छोड़ देता है, फिर भूख लगती है, फिर दूसरे दरवाजे पे जाता है। बिल्कुल हूबहू आपने वही हरकत की है। पहले आपका काम नहीं था, कुछ भी काम नहीं बना था, लोग जानते नहीं थे, पैसे कमाए नहीं आपने, किसी लायक नहीं थे, गली में भटकने वाले, चौराहे पर और एक दुकान पर बैठने वाली औकात थी आपकी। लेकिन जब आप आलिम दीन के पास गए, आपने जाके वहाँ पर सलाम दुआ की, उनके सामने हाथों को जोड़ा, रिक्वेस्ट की, जब आप किसी लायक बन गए, आपकी ख्वाहिश हो गई, आपका पेट भर गया, आपकी भूख मिट गई, तो आपने वो जगह चेंज कर ली, और उस जगह को छोड़ के अब तो आप ऐसी जगह गए कि जहाँ पर खुदा की कसम, उस जगह के बारे में क्या कहना कि जहाँ पर आप गए। अच्छा, ये भी अजीब बात है, दुनिया समझती नहीं, अजीब बात है। मैं हिंदू मुस्लिम सबके लिए एक बात कर रहा हूँ कि जिस मंदिर में, देखिए, मैं कभी भी किसी मजहब के खिलाफ बोलने वाले के कायल नहीं रहा। हिंदू मजहब है, अपने लिए है, ठीक है, बेहतर है। हम मुस्लिम हैं, हम अपने लिए हैं, ठीक है। किसी मजहब से हमको लेना देना नहीं है, मैं किसी के खिलाफ यहाँ बोलने के लिए नहीं आया। लेकिन मुझे ये बताएं कि वो नरसिंह आनंद के जिसकी पनाह में वसीम गया, आया जिस मंदिर में वो नरसिंह आनंद रहता है, उसके मेन गेट पे यही लिखा हुआ है कि यहाँ पर मुसलमानों का आना वर्जित है। भैया आप ही बताइए, जब आप अपने बनाए हुए कानून पर खुद अमल नहीं कर रहे हो नरसिंह आनंद जी,
آپ نے خود ہی انٹرویو میں کہا وسیم کے ساتھ کھڑے ہو کر کہ یہ مسلمان ہو کر ہمارے سامنے سچائی بتانے کے لیے آ گئے. اچھا تو اتنا تو آپ جانتے ہیں کہ وسیم آپ کے سامنے مسلمان ہے. جب وسیم مسلمان ہے تو آپ نے قدم کیوں رکھنے دیا وہاں پر؟ اور اگر وسیم نے قدم رکھا ہے تو اپنی مندر کو پاک کریے، کیونکہ ایک مسلمان چلا گیا آپ کے یہاں. کیا فائدہ ہے نرسنگ آنند جی، کیا فائدہ ہے میرے بھائیوں؟ یہ ہندو مسلم کر کے کیا فائدہ ملے گا؟ ساری دنیا اس چکر میں پڑی ہے. ارے بھیا کماؤ کھاؤ اپنی زندگی گزارو. اسی چکر میں تو انسان نہ جانے انڈیا کتنا پیچھے چلا گیا ہے ہندو مسلم کے چکر میں. اور یہ وسیم، ان کو نہ جانے الف بے بھی یاد ہے کہ نہیں ہے، ABCD بھی پوری یاد ہوگی کہ نہیں ہوگی، آ کا کھا یاد بھی ہوگا کہ نہیں ہوگا. انہوں نے جناب نے پوری کتاب تحریر کر دی محمد کے نام سے. نعوذ باللہ، جو اس نے ایسے الفاظ استعمال کیے ہیں میں اس کی مذمت کرتا ہوں. اور یاد رکھیے گا ناظرین، صرف اور صرف ویڈیوز اور فیس بک پر پوسٹ کرنے سے نہیں ہوگا. اب وسیم کے خلاف آواز اٹھانے کی ضرورت ہے، میدان میں آنے کی ضرورت ہے. گھر میں بیٹھ کر لیکچرز دینے سے کچھ نہیں ہوگا. میں بھی اگر اس ویڈیو کو بنانے کے لیے آیا ہوں تو صرف اس لیے، اس مقصد کے تحت کہ وسیم مسلم ہے، اس کے خلاف کوئی بھی کارروائی کرنے سے کسی ہندو بھائی کو کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ میں اگر خلاف بول رہا ہوں تو وسیم کے خلاف بول رہا ہوں، کسی ہندو مذہب کے خلاف نہیں، کسی ہندو عقیدے کے خلاف نہیں، کسی دوسرے کاسٹ کے خلاف نہیں بولنے آیا. میں اپنی بات کر رہا ہوں اور وسیم کی بات کر رہا ہوں. ہمیں اس کے خلاف آواز اٹھانے دیجئے. اور کسی ہندو بھائی کو حق نہیں ہے، اگر وہ نرسنگ آنند کی وجہ سے بولنا چاہتے ہیں تو نرسنگ آنند کا مقصد سمجھیے کہ اس کا مقصد کیا ہے. یہ نفرتیں، یہ بغض، آپس میں اختلاف، جو گنگا جمنا تہذیب ہندوستان کی مشہور تھی، وہ تہذیب ختم ہو گئی جناب. اور ان ختم کرنے والوں میں ان دونوں کا نام ہے سر فہرست ہندوستان میں. ایک ہمارے پجاری صاحب جناب نرسنگ آنند سرسوتی جی، اور دوسرے جناب وسیم جی، شری وسیم جی. معذرت چاہتے ہیں، آپ کی شان میں گستاخی نہ ہو جائے اس لیے میں نے شری استعمال کر لیا. شری وسیم جی، آپ نے اب تو جا کر اچھی بات ہے، اگر آپ کو ہندو دھرم اچھا لگتا ہے تو آپ یہ اعلان کیجئے نا کہ میں ہندو دھرم قبول کرنا چاہتا ہوں. بالکل جائیے آپ، اجازت ہے. ہمارے ہاں قرآن میں ہے، ہمارے ہاں مسلمانوں کے عقیدہ ہے لا اکراہ فی الدین. ہمارے ہاں دین میں زبردستی نہیں ہے بابا. آپ آنا چاہتے ہو آ جائیے، مسلمان ہونا چاہتے ہو جائیے. اگر آپ کو دین اسلام اچھا لگتا ہے تو قبول کیجئے، نہیں اچھا لگتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. وسیم جی، اگر آپ کو دین اسلام اچھا نہیں لگتا ہے تو آپ جاتے، آرام سے جاتے، چپکے سے جاتے، یا دنیا کے سامنے جاتے، 50 پریس والوں کو لے کر جاتے اور مندر میں جانے کے بعد آپ ہندو دھرم قبول کر لیتے. ہمیں کوئی اعتراض نہیں. لیکن آپ نے ہمارے اس دھرم گرو کے خلاف بولا کہ جو میسنجر آف گاڈ ہے، جس کی سچائی کے قصیدے ساری دنیا پڑھتی ہے، صرف مسلمان نہیں، ہندو کے بہت سے ایسے پنڈت ہیں اور بہت سے ایسے پڑھے لکھے لوگ گزرے کہ جنہوں نے محمد صاحب کی بہت تعریفیں کی ہیں. اور یہ تعریفیں میں ہوا میں بات نہیں کرتا. آپ نے 300 حوالے دیے کتاب میں، اپنی کتاب لکھی ہوئی، اپنی کتاب میں گڑی ہوئی، اپنی کتاب میں آپ نے کہا کہ میں نے 300 حوالے دیے ہیں. ارے بھیا، حوالے دے کر آپ 30 مار خان نہیں بن جائیں گے. ساری دنیا جانتی ہے کہ آپ کتنے پڑھے لکھے ہیں. اپنی زبان پر کنٹرول کیجئے خدا کی قسم، ورنہ ایسا عذاب نازل ہوگا کہ آپ اسی دنیا میں نیست و نابود ہو جائیں گے. ارے بھائی، ہندو بھائی، آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ سے گزارش ہے کہ اتنا غور کر لو. دھرم کی بات تو بعد میں آتی ہے، پہلے انسان کو پیدا کرنے والا ماں باپ ہے. ارے جو وسیم اپنے ماں کا نہ ہو سکا، اپنے بھائی کا نہ ہو سکا، وہ دوسرے مذہب والوں کا کیا ہوگا؟ وہ ہندو مذہب اور شیعہ مذہب اور مسلمان مذہب کا کیا ہو سکتا ہے جو اپنی ماں کا نہ ہو؟
جو اپنے بڑے بھائی کا نہ ہو، جو اپنے گھر والوں کا نہ ہو، وہ کسی کا نہیں ہو سکتا. اس کو بس دولت سے مطلب ہے، سیٹ سے مطلب ہے، کرسی سے مطلب ہے. لیکن ہاں، اگر آپ کو اپنے نتیجے پر غور کرنا ہے تو کچھ سالوں بعد اپنے آپ کو دیکھ لیجئے گا وسیم جی، نہ آپ یہاں رہنے لائق بچیں گے، نہ وہاں رہنے لائق بچیں گے. میں زیادہ دیر گفتگو نہیں کرنا چاہتا، لیکن جو اس نے کیا، جو اس نے کہا، بھاری طریقے سے ہم مذمت کرتے ہیں. اور اپنے ناظرین سے بھی گزارش ہے، یہ اعلانات آپ دیکھیں گے، لکھنؤ کے علماء جو کوشش کر رہے ہیں ابھی صحیح طریقے سے، صحیح ویسے وہ اپنی کوشش کر رہے ہیں، سرکاری رولز کے اکارڈنگ وہ ابھی کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ وہ کام ہوگا، اور 13 تاریخ کو جناب قلب جواد صاحب کے یہاں پریس کانفرنس بھی ہوگی. اس کے بعد اعلان ہوگا کہ وسیم کے خلاف کیا کرنا ہے. وسیم کے خلاف بولنے کے لیے شیعہ ہونا ضروری نہیں ہے، سنی ہونا ضروری نہیں ہے. شیعہ سنی بالائے طاق رکھیے، اسی وجہ سے آپ پیچھے رہ گئے. مل کر اس کے خلاف بولیے اور اس کو سزا دلوانی چاہیے. بس میری اتنی سی گزارش ہے. پروردگار سب کو آباد و شاد رکھے، دشمنوں کو نیست و نابود فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.